کے تھرون جنت کو خرید لیا، اسی چیز سے نجات کے تھرون جہنم کو خرید لیا، استعمال کرنے کا طریقہ الگ الگ، اسی پیسے کو مسجد میں لگا دیا، نبی کی ناک پہ خرچ کر دیا، مدرسے میں لگا دیا، تو نجانے کتنوں نے جنت کو خرید لیا، اسی پیسے کو اگر رنڈی کے ناک پر خرچ کر دیا، شراب کی بھٹی پہ خرچ کر دیا، جوئے کے ہٹے پہ خرچ کر دیا، تو نجانے کتنوں نے اسی پیسے سے جہنم کو خرید لیا۔ آپ اندازہ لگائیں آپ نے کتنا اپنے پیسے کا کتنی اچھی جگہ استعمال کر لیا، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ ورنہ معلوم ہے قبرہ کشن پور کا بچہ بچہ شیر گڑھ کے چوراہے پہ جا کر کے پوری دنیا سے ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہے، کیا کہتا ہے وہ سن لے، کہ پہلے دو بھوت مدینے کی ملا لیتے ہیں، پہلے دو بھوت مدینے کی ملا لیتے ہیں، پھر بڑے شوق سے پینے کا مزہ لیتے ہیں، اتنی دولت بھی نہیں تیرے خزانے میں یزید، جتنی شفیع کے دیوانے لٹا دیتے ہیں، اتنی دولت بھی نہیں تیرے خزانے میں یزید، جتنی شفیع کے دیوانے لٹا دیتے ہیں، جتنی شفیع کے دیوانے لٹا دیتے ہیں۔ اور انعام دے کر کے تو آپ نے کہہ دیا اور پوری دنیا سے بتا دیا کہ جتنے دولت میں بکا کرتے ہیں یہ دین فروش، کہ جتنے دولت میں، جتنے دولت میں، میں علی علی مدین بھائی بیٹھے بڑی محبت کرتے ہیں، جتنے دولت میں بکا کرتے ہیں یہ دین فروش، اتنا ہم نام محمد پہ لٹا دیتے ہیں، اور جتنے پیسوں میں گنا کرتے ہیں ذاکر نائب، اتنا ہم میلاد کے جھنڈوں میں لگا دیتے ہیں، اتنا ہم میلاد کے جھنڈوں میں لگا دیتے ہیں۔ تو ہاتھوں کے بالکی کا جھنڈا بنا لے، اپنے مہمان شاعر کا استقبال کر لے، دائیں سے بائیں تک